محمد رضا۔ دعوت اسلامی کے اشاعتی ادارے مکتبۃ المدینہ کی مطبوعہ 20 صفحات پر مشتمل شیخ طریقت امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ کی مایہ ناز تالیف تذکرہ امام احمد رضا کے صفحہ 5-6 پر ہے۔ اللہ عز و جل نے سرکار اعلی حضرت امام احمد رضا خان علیہ رحمت الرحمن کو بے اندازہ علوم جلیلہ سے نوازا تھا۔ آپ رحمت اللہ تعالی علیہ نے کم و بیش 50 علوم میں قلم اٹھایا اور قابل قدر کتب تصنیف فرمائی۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ۔